نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اللہ تعالیٰ کا ہم سب پر احسان عظیم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ہر سال کی طرح اس سال کا رمضان المبارک عطا فرمایا۔ رمضان المبارک کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ رمضان کا اللہ تعالیٰ کی یہاں بڑا اہتمام ہوتا ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے لیے جنت کو شروع سال سے اگلے سال تک سجایا جاتا ہے، یعنی پورے 11 مہینے آنے والے رمضان کے خاطر جنت کو مزین کیا جاتا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں اور جہنم کے سب دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی دروازہ نہیں کھولا جاتا، اور جنت کے سب دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی دروازہ بند نہیں کیا جاتا، اور ایک آواز لگانے والا آواز دیتا ہے کہ اے خیر کے طلبگار آگے بڑھ، اور اے برائی کا ارادہ کرنے والے پیچھے ہٹ۔ اور اللہ کے لیے رمضان میں بہت سے لوگ جہنم سے آزاد ہوتے ہیں، اور یہ معاملہ ہر رات ہوتا ہے۔ ترمذی شریف۔ رمضان کے خصوصی اعمال میں ایک عمل روزہ ہے، اور روزے کا حدیث پاک میں خصوصی ثواب بیان کیا گیا، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کے ہر عمل کا اجر 10 سے 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ اس تحدید سے مستثنی ہے، اس لیے کہ وہ صرف میرے یعنی اللہ کے لیے ہے، اور میں ہی اس کا بدلہ مرحمت فرماؤں گا، کیونکہ روزہ دار اپنی خواہش اور کھانے پینے کو صرف میرے لیے چھوڑتا ہے۔ روزہ دار کے لیے 2 خاص فرحتیں ہیں، خوشیاں ہیں، ایک اس کے افطار کے وقت اور دوسرے پروردگار عالم سے ملاقات کے وقت، اور روزہ دار کے منہ سے آنے والی بو اللہ کے نزدیک مشک سے زیادہ پسندیدہ ہے، اور روزہ گناہوں سے ڈھال ہے، اور جب تم میں سے کوئی روزہ دار ہو تو بری بات زبان سے نہ نکالے اور نہ گالی گلوچ کرے، اور جب کوئی اسے برا بھلا کہے یا اس سے جھگڑا کرے تو اسے جواب دے دے کہ میں روزہ دار ہوں۔ بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ 255۔ فائدہ۔ روزے کے فوائد و برکات حاصل کرنے کے لیے روزے کے آداب کا اہتمام کیا جائے، یعنی روزہ دار اپنی زبان، کان، آنکھ اور تمام اعضاء کو گناہوں سے بچائے، اور حرام غذا سے بچے، اور حلال روزی سے افطار کا اہتمام کرے۔ رمضان کا دوسرا خصوصی عمل تراویح ہے۔ تراویح سنت مؤکدہ ہے، اور اس میں ایک مرتبہ قرآن مجید ختم کرنا بھی سنت ہے، اور قرآن مجید پڑھنے میں صحت کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے۔ حروف بدل جانے سے، یعنی سین کی جگہ سا یا تا کی جگہ تو وغیرہ پڑھنے سے لحن جلی لازم آتا ہے، اور کبھی اس طرح کی غلطی سے معنی بدل کر نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ مد، گناہ، اخفاء اور اظہار کی غلطی لحن خفی ہے، اس سے نماز تو فاسد نہ ہوگی مگر بڑی فضیلتوں سے محرومی ہو جائے گی۔ لہٰذا امام پر لازم ہے کہ صحیح صحیح قرآن پڑھے، اور مقتدیوں پر بھی لازم ہے کہ ایسے امام کی اقتداء میں تراویح پڑھے جو قرآن مجید صحیح پڑھتا ہو۔ آج کل حفاظ اور لوگوں نے تراویح میں بہت لاپرواہی اختیار کر رکھی ہے، جس مسجد میں جلدی تراویح پوری ہوتی ہو اور حافظ غلط سلط پڑھ کر جلد ختم کر دیتا ہو، نہ سنت کے مطابق رکوع سجدہ کرتا ہو، نہ قومہ جلسہ میں تعدیل ارکان کی رعایت کرتا ہو، اس کی تعریف کی جاتی ہے اور ایسے امام پر اعتراض کیا جاتا ہے جو رکوع سجدہ سنت کے مطابق کرتا ہے اور قومہ جلسہ میں تعدیل ارکان کی رعایت کرتا ہے اور قرآن صحیح پڑھتا ہے۔ خدا را
तरावीह की अज़मत को समझिए और उसमें होने वाली कोताहियों की इस्लाह कीजिए। अल्लाह ताला हम सब को रमदान के रोज़ों को आदाब के साथ रखने की तौफीक अता फरमाए और तरावीह का कमा हक्कु एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। وسلمنا لرمضان وسلمه لنا.